बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान और दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को अब्दुल कादिर का सलाम। सूरत बड़ी दिलचस्प है। इमरान अहमद खान न्याजी का असर एक बार फिर सर चढ़कर बोल रहा है। तारीखें तब्दील हो रही हैं, पूरा खेल एक बार फिर बदलने की कोशिश की जा रही है और ऐसे में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक अहम इजलास अब से कुछ देर बाद होने जा रहा है। रात 10 बजे ये इजलास बुलाया गया। जब आप ये व्लॉग देख रहे होंगे तो उस टाइम हो रहा होगा। इस वक्त इस्लामाबाद की सूरत क्या है उसके ऊपर कुछ देर में आते हैं, लेकिन कल से खबर चल रही है कि इमरान खान जो है वो बाअसर शख्सियात में शामिल हैं। और फिर उसके बाद एक ऐसा सिलसिला शुरू हुआ। कुछ लोग बता रहे हैं कि ये कोई पुराना तज्जिया है जिसे अब बताया जा रहा है। कुछ लोग कह रहे हैं नहीं, है बिल्कुल न्यू है, न्यू रिपोर्ट है, उसके पेपर्स आ रहे हैं। मैंने कुछ देर पहले सर्च करने की खुद कोशिश की, मुझे कोई ताज़ा तरीन लिंक अभी तक नहीं मिला, लेकिन कुछ लोग बता रहे हैं कि ये वेबसाइट है, यहाँ पर ये शाया हुई। इस बहस में जाए बगैर मैं इसके ऊपर फर्दर भी रिसर्च कर लूँगा, लेकिन इसको बिल्कुल एक बहस को साइड पर रख दीजिए। लेकिन एक लम्हे के लिए अपने दिल पे हाथ रख के बताइए कि क्या पाकिस्तान की सियासत में इमरान खान से ज़्यादा बाअसर कोई शख्स है? मैं ताकतवर शख्स की बात नहीं कर रहा, बाअसर शख्सियत की बात कर रहा हूँ। आप लोग बताइए, कोई इमरान खान से इत्तफाक करता है, कोई इख्तलाफ करता है? इस बारे में तो क्लैरिटी है। उनके सख्त तरीन नाकदीन भी कहते हैं कि 2024 का सारा साल इमरान खान के इर्द गिर्द घूमता रहा। तो बाअसर शख्सियत तो है, ताकतवर है नहीं है वो एक अलग डिबेट है। इस मुल्क में डिफरेंट कल्चर है ना, कि वो कहते हैं कि अच्छा बाअसर है तो मकबूलियत है, तो कबूलियत नहीं है तो क्या फ़ायदा। लेकिन ये थ्योरीज जो है ना, ये बहुत देर तक नहीं चलने वाली। एनी हाउ, बाअसर कैसे हैं मैं आपको बताता हूँ। वो शख्स बाअसर इतना है कि 1.5 साल से उसको जेल की चारदीवारी से बाहर नहीं निकाला गया कि कहीं एक झलक आवाम तक ना चली जाए। ऑल्दो के 2-3-4 मरतबा कामयाबी मिली है, लोगों ने उनकी झलक देखी, उस एक झलक ने जो असर दिखाया वो चलो उसके ऊपर भी बात बाद में करेंगे। लेकिन कहते हैं कि अगर वो बाहर निकला है जेल से तो वो सिक्योरिटी मसाइल पैदा हो जाएंगे। तो बाअसर तो हुआ ना, इतना बाअसर के उसको जेल की चारदीवारी से बाहर नहीं निकाल सकते, वीडियो लिंक के ऊपर पेश नहीं कर सकते कि जनाब वो एक मरतबा सुप्रीम कोर्ट के वो भी काजी साहब थे तो उन्होंने ऑर्डर दिया, तो उनके ऑर्डर तो सारे इंप्लीमेंट होते थे। तो इसलिए वो एक बार मौका मिल गया तो वो सारा कुछ हो गया। अदरवाइज इलेक्शन कमीशन कह के थक गया, निचली अदालतें कह के थक गई, लेकिन नहीं, बाहर निकलेंगे तो सिक्योरिटी मसाइल पैदा हो जाएंगे। इस कदर बाअसर आदमी है। सिर्फ यही नहीं, वो बाअसर इतना है कि इस मुल्क की सियासत से लेके इस मुल्क के मीडिया इंफ्रास्ट्रक्चर तक, इस मुल्क के टीवी टॉक शोज, तज्जिया, तबसरा, कोई चीज़ उसका नाम लिए बगैर मुकम्मल नहीं हो रही। उसको ख़त्म शुद्ध कहकर अपनी सहाफ़त को अरूज देने वाले अगर 2 दिन उसका नाम ना लें या उसको ख़त्म शुद्ध ना कहें, उनकी अपनी सहाफ़त ख़त्म शुद्ध है। खैर, ये बहुत तवील होती जाएगी फहरिस्त। अगर मैं इस हवाले से एग्जाम्पल्स रखना शुरू कर दूं तो इस बहस में जाना फजूल है कि वो जनाब कोई रिपोर्ट शाया हुई है या नहीं हुई, नई है या पुरानी है। ग्राउंड रियलिटी क्या है इस टाइम? ग्राउंड रियलिटी यही है कि इमरान खान पाकिस्तान की सियासत का मरकज़ और महवर है, इससे इनकार नहीं किया जा सकता। आगे बढ़िए, थोड़ी और बात करते हैं। मुज़ाकरात के हवाले से भी ज़रा लेटेस्ट आपको अपडेट बता देता हूँ। इमरान खान के हवाले से आपको मालूम है 6 जनवरी यानी अब से 48 घंटों के बाद एक अहम तरीन फैसला आने वाला था 190 मिलियन पाउंड के हवाले से। लेकिन अब ये खबरें गर्दिश करने लगी हैं कि शायद एक मरतबा फिर वो फैसला जो है वो अभी लिखा नहीं जा रहा। तो समझ रहे हैं ना कि कितना कोई बाअसर है कि वो फैसला ही नहीं लिखा जा रहा। 19 जनवरी को जज साहब ने अदालत लगाई जेल की चारदीवारी के अंदर और रात 9 बजे तक उन्होंने वकला के दलाइल सुने कि इसको कंक्लूड किया जाए इस केस को। केस कंक्लूड होते ही ऐलान किया गया कि जनाब 23 दिसंबर को इस केस का फैसला सुनाया जाएगा। उसके बाद क्या हुआ वो आपको पता है, कुछ ट्वीट्स आने लगे मंजर आम पे और बताया गया कि जनाब फैसला लिखने में ताख़ीर हो सकती है और इम्कान ये है कि ये फैसला 23 दिसंबर को ना सुनाया जाए, जनवरी के पहले हफ्ते में। फिर पता चला कि जनाब 6 जनवरी को ये फैसला सुनाया जाना है। और अब 2 दिन पहले 4 जनवरी को फिर से ट्वीट्स मंजर आम पे आने लग गई हैं मखसूस लोगों की जानिब से कि जनाब ये फैसला अभी भी नहीं लिखा जा सका और इसमें फ़र्दर अभी कुछ ताख़ीर होनी है। तो एक बार फिर क्या ये फैसला डिले होने जा रहा है? अगर ये डिले होता है तो इसमें कोई हैरानगी नहीं होगी, क्योंकि साइड बाय साइड मुज़ाकरात भी चल रहे हैं। कुछ लोग कह रहे थे कि इसका मुज़ाकरात से कोई ताल्लुक़ नहीं है। बेसिकली जो मुझे लग रहा है वो ये कि असेस किया जा रहा है कि इमरान खान का मूड क्या है, मुज़ाकरात के हवाले से उनकी लचक क्या है, क्या वो हमारे पॉइंट्स के ऊपर आ रहे हैं या नहीं आ रहे। अगर तो वो हुकूमती पॉइंट्स के ऊपर एग्री करते हैं किसी ना किसी हद तक जाके, फिर तो इसका फ़ैसला कुछ और भी आ सकता है। लेकिन जिस तरह से अब ये चीज़ें आगे चल रही हैं, ये बारगेनिंग पावर से ज़्यादा अब ये इस फैसले की अहमियत और कोई नहीं है। और जिस तरह से इसको बार बार डिले किया जा रहा है, कल को ये फैसला इमरान खान के ख़िलाफ़ भी अगर आ जाए, लेट्स सपोज वो स्टैंड कर जाते हैं किसी बात पे, असूली मौक़िफ़ पे, और हुकूमत के साथ एग्री नहीं करते और फैसला उनके ख़िलाफ़ आ जाता है,
تو اس کی کیا حیثیت رہ جائے گی, یا مطلب اس کی کریڈیبلٹی کیا رہ جائے گی؟ یہ کریڈیبلٹی اٹ سیلف کویشچن ہو رہی ہے. آئی ہوپ کہ جو بھی فیصلہ آنا ہے وہ کل آ جائے, 6 جنوری کو آ جائے. لیکن ایسا اب لگتا ہے جس طرح سے ٹویٹس آنے لگ گئی ہیں, حسن ایوب صاحب کی میں ٹویٹ دیکھ رہا تھا, وہ بھی بتا رہے ہیں, کچھ اور لوگ بھی اب تبصرے کرنے لگ گئے ہیں کہ نہیں 6 جنوری کو نہیں آنا. تو یہ ہے ٹوٹل ہمارا انصاف کا نظام. پی ٹی آئی کے لوگ پھر مذاکراتی کمیٹی کے سامنے بیٹھ کے حکومت سے یہ کہتے ہیں نا کہ قیدیوں کو رہا کیا جائے یا آپ رکاوٹ نہ بنے, تو وہ کہتے ہیں کہ جناب یہ تو ان کا جوڈیشل ٹرائل ہو رہا ہے, یہ تو جوڈیشل کسٹڈی میں ہے, ہماری کسٹڈی میں تو نہیں ہے, انہوں نے تو عدالتوں میں کیسز لڑنا ہے, وہاں سے ریلیف لینا ہے. تو کیا یہ ہم نہیں جانتے یا لوگ نہیں جانتے کہ کس طرح سے کیسز چل رہے ہیں؟ کیا حکومت کا کوئی انفلوئنس نہیں ہے؟ کیا حکومت بالکل کچھ نہیں کر رہی؟ تو یہ تو چیزیں ایسی ہیں جو بہت آسانی سے سمجھی جا سکتی ہے. اینی ہاؤ اب دیکھتے ہیں, 48 گھنٹے سے بھی کم کا ہی ٹائم رہ جائے گا, پتہ چلے گا کہ کیا فیصلہ آتا ہے یا نہیں آتا ہے. ایک بار پھر اگر ڈیلے ہوتا ہے تو پھر اس فیصلے کی میرا نہیں خیال کوئی کریڈیبلٹی رہ جائے گی. جو بھی فیصلہ آئے, حق میں آئے یا خلاف آئے, لیکن ایسا ہی لگے گا کہ جناب اس میں جج صاحب سے زیادہ کسی اور جگہ سے کنٹریبیوٹ جو ہے وہ کیا گیا. اینی ہاؤ رانا ثناءاللہ صاحب نے بھی اب مطالبہ کرنا شروع کر دیا ہے پی ٹی آئی سے کہ عمران خان نے جو 31 جنوری کی ڈیڈ لائن دی ہے مذاکرات کے حوالے سے کہ اس ٹائم فریم میں مذاکرات ہوں, عمران خان صاحب کو چاہیے کہ اب وہ اس کو ایکسٹینڈ کر دیں, 28 فروری کا ٹائم کر دیں, کیونکہ پی ٹی آئی کے لوگوں نے ہمیں تحریری طور پہ ابھی تک کچھ نہیں دیا. اب معاملہ پھر اگلے ہفتے تک چلا گیا ہے, تو وہ ہمیں کچھ دیں گے تو پھر ہم جب تک سوچیں گے ایک ہفتہ پھر نکل جائے گا یا 8-10 دن پھر نکل جائیں گے. تو وہ کہتے ہیں کہ اس طرح تو بہت کم ٹائم بچ جائے گا. تو پی ٹی آئی کے لوگوں نے 10-15 دن جو ہے وہ تو ایسے ہی ضائع کر دیے. کبھی ان کے ممبرز پورے نہیں تھے, ابھی وہ تحریری طور پر نہیں لے کے آئے, تو ہم نے تو ٹائم دیا ان کو, لیکن ان کی طرف سے تاخیر ہوئی. تو عمران خان صاحب جو 28 فروری والا ٹائم ہے اس کو آگے بڑھائیں. کسی حد تک رانا ثناءاللہ صاحب کی یہ بات درست بھی لگتی ہے کہ پی ٹی آئی اس کو تھوڑا اور ایکسپیڈائٹ کر سکتی تھی, جلدی کر سکتی تھی. پہلی میٹنگ میں ان کے لوگ پورے نہیں تھے, پھر 10 دن کے بعد اجلاس ہوا تو پتہ چلا کہ ابھی تحریری ڈرافٹ نہیں ہے. بہرحال یہ ان کی اپنی اسٹریٹجی ہے, ٹائم بارگین بھی کرنا ہے, یہ ساتھ ساتھ عدالت کا بھی ڈیسیجن دیکھنا ہے کہ عدالت کیا فیصلہ دیتی ہے. ادھر سے وہ ٹائم آگے کھینچتے ہیں, ادھر سے عدالت کا فیصلہ آگے چلا جاتا ہے. تو یہ مائنڈ گیمز جو ہے اس ٹائم بڑی زبردست طریقے سے چل رہی ہے. کسی کو شاید اندازہ نہیں ہو رہا, لیکن یہ پورا اسی کے ارد گرد ریوالو کر رہا ہے. اینی ویز اس وقت جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں تو پاکستان تحریک انصاف کی سیاسی کمیٹی کا اہم اجلاس طلب کر لیا گیا ہے, اور کچھ دیر بعد یعنی رات 10 بجے یہ اجلاس شروع ہونا ہے. جب آپ یہ ولاگ دیکھ رہے ہوں گے تو شروع ہو چکا ہوگا یا ختم ہونے والا ہوگا, تو اس کی فردر اپڈیٹس میں نیکسٹ ولاگ میں شامل کر لوں گا. لیکن اس میں بھی ایک تو مذاکرات کا سارا معاملہ, دوسرا حکومت کے ساتھ جو رابطے ہو رہے ہیں, کچھ پس پردہ بھی ہیں, کچھ سامنے بھی ہیں, ان کی جو اپڈیٹس ہیں اس کے بارے میں بریفنگ دی جائے گی. تحریری طور پر اب کیا ڈرافٹ رکھا جا سکتا ہے, عمران خان صاحب کے سامنے کیا چیزیں رکھنی ہیں, تو یہ سارا کچھ اس میں ڈسکس ہوگا. اور اس کے ساتھ ساتھ کرم واقعے کے حوالے سے بھی تفصیلات جو ہے وہ شیئر کی جائیں گی. یہ بڑا افسوسناک ہے کہ ایک اچھی ڈیل ہوتے ہوتے, ایک امن معاہدہ ہوتے ہوتے اس کو سبوتاژ کرنے کی کوشش کی گئی, اور آج ڈپٹی کمشنر کرم جو ہیں وہ زخمی ہوئے, پھر سے فائرنگ ہوئی. تو اب اس سارے معاملے پہ وفاقی حکومت اور صوبائی حکومت ایک پیج پہ دکھائی دے رہی ہے, کیونکہ اس معاملے پہ فیصلہ یہ ہوا تھا کہ پالیٹکس نہیں ہوگی اور کسی کو الزام تراشی نہیں دی جائے گی. دونوں مل کے کوشش کر رہے تھے کہ امن و امان کی صورتحال وہاں پہ برقرار رکھی جا سکے, لیکن کچھ ایلیمنٹس ایسے ہیں جو افراتفری پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو ایک طویل عرصے کے بعد جو کھیپ روانہ ہونی تھی امدادی سامان کی, آج جانا تھی اس کو, وہ روک لی گئی ہے, نہیں روانہ کیا گیا کیونکہ وہاں پہ ابھی بھی حالات کشیدہ ہیں, آلدو کہ امن معاہدہ ہو چکا تھا. اب دیکھتے ہیں اس بارے میں صوبائی اور وفاقی حکومت مل کے کیا کرتی ہے. اللہ کرے کہ کرم کے لوگوں کی مشکلات جو ہیں وہ جلد از جلد حل ہو سکیں. میں نے کل علامہ راجہ ناصر عباس کا بیان ایک سنا, وہ شکوہ کر رہے تھے علی امین گنڈا پور سے کہ علی امین نے ہمیں کرم واقعے پر ایسی پوزیشن پہ لا کھڑا کیا ہے جو ہمارے لیے مشکلات پیدا کر رہی ہے. وہ شکایتیں بھی کرتے دکھائی دیے. اینی ویز اللہ کرے کہ سارے اسٹیک ہولڈر مل بیٹھ کر اس معاملے کو حل کر لیں. کرم کا مسئلہ یقین کر لیں, میں آپ کے سامنے کھڑا ہوں, یہ ایک ہفتے کے اندر آرام سے حل ہو سکتا تھا. ایک ہفتے کے اندر وہاں ایک شروع میں اچھا ڈی سی, کوئی اچھے پولیس کا ڈی پی او ہوتا اور ایس ایچ او وغیرہ ہوتے, مناسب سے ہوتے, پڑھے لکھے سمجھدار. یقین کر لیں یہ مسئلہ اتنی جانیں تلف نہیں ہوتی, ہمارے ہاتھ سے نہ جاتی. لیکن وہاں پر ان کی نالائکی کی وجہ سے, نااہلی کی وجہ سے, انکمپیٹنسی کی وجہ سے, بے توجہی کی وجہ سے, غفلت کی وجہ سے صوبائی حکومت اور لوکل ایڈمنسٹریشن اور ہمارے وہ ادارے جن کی ذمہ داری امن و امان ہے, سیکورٹی کے ادارے جنہیں آپ کہتے ہیں, ان سب کی مشترکہ نااہلی ہے, نالائکی ہے, بے توجہی ہے. اور وہ علاقہ
دیکھیں جہاں محبت اور دوستی ہونی چاہیے تھی وہاں پر جنگیں نفرتیں، اور آپ دیکھیں گے وہاں پر کیا ہوا، کتنے بے گناہ لوگ مارے گئے، کتنے گھروں کو آگ لگا دی گئی، کتنے گلے کٹ گئے، واقعی عجیب و غریب ہے۔ جاتے جاتے آخری خبر یہ کہ آج ایلان مسک نے ایک طویل انتظار کے بعد یا بڑے لمبے عرصے کے بعد رپلائی کیا ہے پاکستان میں انٹرنیٹ سروس کی فراہمی کے حوالے سے، جو ان کا اسٹار لنک سروسز ہے۔ پاکستانی صارف نے مطالبہ کیا ان سے ٹویٹر میں کہ پاکستان کو کنسیڈر کیا جائے یا یہاں پر اپنی سروسز دی جائے، تو انہوں نے رپلائی میں بتایا ہے کہ پاکستانی حکومت کی جانب سے وہ اجازت ملنے کا انتظار کر رہے ہیں، اپروول ابھی تک انہیں نہیں ملی ہے، اس کا انتظار ہو رہا ہے۔ جیسے اپروول ملے گی تو شاید اس سلسلے میں کوئی پیش رفت ہو، تو آج انہوں نے فائنلی رپلائی کیا ہے۔ دوسری جانب میں نے ڈان کے خبر پڑھی، گزشتہ روز کی تھی، آج اس کی تفصیل پڑھنے کا اتفاق ہوا کہ پاکستان انٹرنیٹ کی بندش کی وجہ سے نقصان اٹھانے والے ممالک کی فہرست میں سب سے آگے ہے، سب سے آگے ٹاپ کیا ہے پاکستان نے۔ پاکستان ٹاپس دا چارٹ ان کنٹریز میں سے جنہوں نے انٹرنیٹ کی بندش کے باعث زیادہ نقصان اٹھایا، اور یہ نقصان کوئی چند ملینز کا نہیں ہے، یہ مور دین اے بلین بتایا جا رہا ہے، 1 کچھ بلین ہے، یعنی 1 ارب ہم IMF سے لینے کے لیے کیا کیا کچھ کرتے ہیں، کتنی ایفرٹس کرتے ہیں اور اس کو کتنی بڑی کامیابی گردانتے ہیں۔ دوسری جانب 1 سال میں ہم نے کتنا نقصان برداشت کر لیا انٹرنیٹ کی بندشوں کی وجہ سے، رکاوٹوں کی وجہ سے۔ تو یہ بھی ڈیٹیلز آپ کے سامنے ہیں۔ اللہ کرے کہ حالات بہتر ہو جائے، کوئی فیصلہ سازوں کو بہتر فیصلے کرنے کی اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے۔ ابھی تک کے لیے اتنے، اپنا بہت سا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔